بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاروان سلطان کربلا کے زوار جو ہے مسجد سلام میں تشریف لائے ہیں اعمال کے لیے. الحمدللہ اللہ ان کی عبادت کو زیارت کو قبول کرے. یہ تمام زوار الحمدللہ مسجد سلام کے اعمال کے لیے آئے. بھائی سب لوگ اپنے اپنے کیمرے بند کر دیں, فی الحال نمازیں پڑھیں. بھائی فی الحال نمازیں پڑھیں, بہت سارا کام ہے. یہ میں بعد میں دے دوں آپ کو کمنٹری, بعد میں ٹائم ہے آپ کے پاس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاروان سلطان کربلا اس وقت جو ہے وہ مسجد سہلہ میں اپنے زوار کے ساتھ ہے. انشاءاللہ مومنین جو ہے وہ نماز میں مشغول ہیں. مولا ان کی زیارت کو, عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے پروردگار. الله لا إله إلا أنت القادر الباسط. أنت الله لا إله إلا أنت مدبر الأمور وباعث من في القبور. أنت وارث الأرض ومن عليها. أسألك باسمك المخدون المكنون الحي القيوم. وأنت الله لا إله إلا أنت عالم السر وأخفى. أسألك باسمك الذي. بسم الله الرحمن الرحيم. كاروان سلطان كربلا نے اس وقت جو ہے دو رکعت نماز مقام امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام پڑھی ہے, اور وہ دعا پڑھ رہے ہیں یہ لوگ نماز کے بعد جو امام صادق علیہ السلام نے مسجد سہلہ میں پڑھی تھی. یہ مسجد سہلہ ہے جس کی مومنین آپ زیارت کر رہے ہیں. اللہ آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے. خداوند متعال آپ کو بھی ان مقامات پہ آنے کی زیارت پہ توفیق دے. یہ مقام جو ہے مقام امام صادق علیہ السلام کا, انشاءاللہ وقت کے امام کا گھر ہوگا ایک وقت جب امام کا ظہور ہوگا. اس پر محمد والے محمد صلوات. أن تقضي لي حاجتي الساعة الساعة يا سامع الدعاء يا سيداه يا مولاه يا غياث.